अंदरूनी लाहौर के तंग गलियों में मौजूद पुराने मकानों में जहां हर कोई मीठी नींद सो रहा था, रात 12 बजे का टाइम था। एक खाली घर जिसकी आज बाहर वाली लाइट भी बंद थी। तभी नोमान अपने घर पहुंचा। उसने घर के बाहर वाले दरवाजे का ताला खोला और घर में जो ही दाखिल हुआ, लकड़ी का दरवाजा खुलने की एक आवाज पूरे रात के सन्नाटे में गूंज उठी। नोमान ने अंदर जाकर दरवाजा बंद किया और सेहन की लाइट चलाई। पूरा घर खाली था। नोमान के घर वाले 10 दिनों के लिए हैदराबाद गए हुए थे, लेकिन नई जॉब होने की वजह से नोमान उनके साथ नहीं जा सका। उसे ये 10 दिन इस पुराने मकान में अकेले ही गुजारने थे। नोमान, जो कि एक कंपनी में काम करता था, अपनी जॉब के सिलसिले में वो अपने घर वालों के साथ ना जा सका। खाना वो खाकर आया था। फ्रेश होने के बाद सोने के लिए जब घर की छत के ऊपर गया, चारपाई बाहर निकाली तो खुले आसमान के नीचे लेटकर उसने एक ठंडा सांस लिया और सोचने लगा कि दिन भर की थकान के बाद अब सुकून की कुछ घड़ियां नसीब हुई हैं। पूरा घर खाली था, वीरान था। सेन में एक कोने वाला बल्ब जल रहा था। मकान पुराना होने की वजह से झांक कर देखने पर एक भूत बंगला लगता था। उसकी पुरानी दरो दीवार अपने पुराने होने की कहानी सुना रहे थे। नोमान ने थकावट के बाद जो ही करवट ली, आंखें बंद की तो न जाने कब नींद की आगोश में खो गया। लेकिन वो नहीं जानता था कि वो नींद कुछ पल की है। उसके कानों के साथ एक अजीब सी आवाज टकराई। वो आवाज इतनी तेज थी कि गहरी नींद से आंख खुल गई। जो ही उसकी आंख खुली तो उसके कानों में झाड़ू लगने की आवाज सुनाई दी। झाड़ू? इतनी रात को झाड़ू कौन लगा रहा होगा? ऐसे लग रहा था कि कोई बड़ी तेजी से सफाई करते ही जा रहा है। इस टाइम गली में कौन झाड़ू लगा रहा होगा? नोमान जल्दी से उठा और झांक कर गली में देखने लगा। पूरी गली वीरान, सुनसान और खाली थी। दूर दूर तक कोई भी नहीं था। फिजा में कुत्तों के भौंकने की आवाजें गूंज रही थी। जो ही वो चारपाई के करीब आया, झाड़ू की आवाज बहुत करीब से महसूस हुई, जैसे उसके ही घर में कोई झाड़ू लगा रहा हो। नोमान तेजी से छत की दीवार के पास गया। जो ही झांक कर अपने घर के सेहन में देखने लगा तो उसे सेहन में एक हेवला सा दिखाई दिया। ऐसा महसूस हुआ कि कोई धुंधली सी परछाई है जो यहां से वहां चल फिर रही है। वो गौर करके देखने लगा कि नींद से जागा हूं, शायद इसलिए समझ में नहीं आ रहा कि कौन है। तभी उसकी आंखों ने जो देखा वो बहुत भयानक था। सफेद लिबास में लंबे बालों वाली एक औरत जमीन पर बैठी सेहन में झाड़ू लगा रही थी। रात के 3 बज रहे थे। ये कौन है? इतनी रात को हमारे घर में झाड़ू कौन लगा रहा है? नोमान ने सोचा कि शायद इसकी आंखों का धोखा है। वो ऊंची आवाज में पुकारने लगा, कौन हो तुम? और इतनी रात को मेरे घर में झाड़ू क्यों लगा रही हो? उसके पुकारने पर वो जो कोई भी थी वहीं पर खड़ी हुई, उसकी तरफ पलट कर भी नहीं देखा और उसका वजूद हवा में घुलने लगा। वो गायब हो गई। नोमान को अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा था। ये कैसे मुमकिन है? ये कौन थी? बेसाख्ता सीढ़ियों से भागता हुआ नीचे आया। सेहन का वो हिस्सा जहां पर वो पुराना दरख्त था, उसके नीचे पत्ते यूं जुड़े हुए थे मानो छोटी सी कोई कब्र होती है। ये झाड़ू कौन लगा रहा था? घर में तो कोई भी नहीं है। वो बहुत डर गया। उसके दिल की धड़कन बहुत तेज हो गई। उसे ऐसा लगा कि उसके जिस्म में खून जमने लगा है। तभी तेजी के साथ सीढ़ियां चढ़ता हुआ ऊपर गया। थर थर कांप रहा था। नींद से भरी आंखों से नींद फौरन से उड़ गई और खौफ ने उसकी जगह ले ली। वो जाकर भी किसी को पुकार नहीं सकता था। उसका दिल चाह रहा था कि वो चिल्लाए और पूरे मोहल्ले में शोर मचा दे, शायद कोई इसकी मदद के लिए आ जाए, लेकिन वो किसी को नहीं पुकार सकता था। हर कोई गहरी नींद में अपने घरों में सो रहा था, सिवाय नोमान के।
وہ رات اس نے بہت ڈر کے گزاری۔ ہر آہٹ پر ایسا لگتا کہ کوئی ہے اس خالی گھر میں، سوائے اس کے بھی کوئی موجود تھا جس نے آج پہلی بار اپنی موجودگی ظاہر کی۔ رات بھر وہ بیٹھا رہا، کبھی چھت کی کسی دیوار پر کھڑا ہوتا، کبھی جھانک کر گلی میں دیکھتا۔ اس کے دل میں ایک لمحے کو بھی سکون نہیں تھا۔ نیچے جانے کی تو ہمت وہ کر نہیں سکتا تھا۔ جو ہی فجر کی اذان ہوئی اس نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ کچھ پل چھت کے اوپر ہی لیٹا رہا۔ دن کی روشنی چڑھی تو بوجھل قدموں کے ساتھ اور نیند سے بھری آنکھوں کے ساتھ نیچے اترا، اپنے کمرے کی طرف بڑھا جہاں پر وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ سویا کرتا تھا۔ اس کمرے میں جا کر اس نے پنکھا چلایا اور وہاں پر جا کر بے سدھ بستر پر گرا اور سو گیا۔ کمرے کی کنڈی لگا کر آنکھ 9 بجے کھلی۔ یا خدا، میں تو آفس سے لیٹ ہو گیا، پتہ نہیں اب کیا ہوگا۔ جلدی سے اٹھا، کپڑے بدلے اور آفس کے لیے نکل گیا۔ آفس پہنچ کر اس نے اپنے والدین کو فون کیا اور انہیں رات والا سارا قصہ بتایا، جس پر ان کا یہ کہنا تھا، بیٹا تم نیند سے جاگے تھے، تمہیں وہم ہوا ہوگا۔ ہمارے گھر میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، ہم لوگ اس گھر میں پچھلے 6 ماہ سے رہ رہے ہیں۔ اگر ایسا کچھ ہوتا تو ہمیں بھی محسوس ہوتا۔ تم ڈرو مت، ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہے، ہم لوگ جلدی آ جائیں گے۔ تمہیں اکیلے رہنے کی عادت نہیں ہے، اس لیے تمہیں یہ محسوس ہو رہا ہے۔ گھر والوں کی باتیں سننے کے بعد اسے لگا کہ شاید یہ سب ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ آج لنچ بریک میں کیفیٹیریا میں بیٹھا اپنے دوستوں سے بھی یہی باتیں کر رہا تھا، اپنی کلیگ کے ساتھ۔ کیا جنات ہوتے ہیں؟ کیا کسی گھر میں جنات اپنا آپ ظاہر کرتے ہیں؟ تبھی جاوید بولا، ہاں ہوتے تو ہیں، لیکن ایسے گھر ہمیشہ ویران رہتے ہیں۔ ایسے گھروں میں کوئی آباد نہیں ہو سکتا جہاں پر جنات کا بسیرا ہو۔ تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ پتہ نہیں یار، رات کو مجھے ایسا لگا کہ ہمارے گھر میں کوئی عورت تھی۔ وہ عورت ہمارے صحن میں جھاڑو لگا رہی تھی۔ جانتے ہو، رات 3 بجے کا ٹائم تھا۔ میں نے اسے دیکھا اور اسے پکارا بھی، وہ غائب ہو گئی۔ جاوید ڈر گیا اور کہنے لگا کہ سوچ سمجھ کر آج گھر جانا، اور ساتھ ہی کہکا لگا کر ہنسنے لگا۔ نہیں یار، ایسا نہیں ہوتا، اس طرح سے جنات اپنا آپ ظاہر نہیں کرتے۔ تم نیند سے جاگے تھے، اسی لیے ڈر گئے ہوگے، کیونکہ بعض اوقات تھکان کے مارے بھی انسان کی آنکھوں کے آگے ایسے سین، ایسے ویژول آ جاتے ہیں جو وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ تمہارا وہم ہے اور کچھ بھی نہیں۔ کیا تمہارے گھر والوں کو کبھی محسوس ہوا؟ جس پر نعمان نے کہا، نہیں، کبھی بھی نہیں۔ ابھی گھر والوں سے بھی بات ہوئی ہے، وہ بھی میرا وہم ہی کہہ رہے تھے، لیکن ایسا وہم پہلے تو کبھی نہیں ہوا، پھر اب کیوں؟ چلو خیر ہے، تم اپنا خیال رکھنا اور دھیان سے گھر جانا، ٹھیک ہے؟ نعمان کہنے لگا، ہاں یار، میں خیال رکھوں گا۔ دن بھر آفس میں کام کرنے کے بعد آج نعمان پھر سے 12 بجے کے قریب مین سڑک پر اترا۔ لاہور کی تنگ پرانی گلیوں سے ہوتا ہوا اپنے گھر کی طرف بڑھ رہا تھا۔ دل کی دھڑکن تھوڑی تیز بھی تھی، کیونکہ اسے گھر والوں کی باتوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں نے کچھ اور ہی منظر دیکھا تھا۔ جو ہی اس نے اس بند گھر کا دروازہ کھولا، اندر پاؤں رکھا، تو ایک سرد ہوا کے جھونکے نے اس کا استقبال کیا۔ اتنی ٹھنڈی ہوا، گلی میں تو ایسی ہوا نہیں چل رہی تھی۔ دروازہ بند کرنے کے بعد جو ہی اندر داخل ہونے لگا تو ایک کالے رنگ کی بلی صحن میں بیٹھی بول رہی تھی۔ بلی کی آواز بہت پرسرار لگ رہی تھی۔ تبھی نعمان نے جلدی سے صحن کی لائٹ جلائی تو بلی تیزی سے درخت کے پیچھے جا کر بیٹھ گئی۔ اسے لگا کہ عام پالتو بلی ہے، ہر گھر میں ہی ہوتی ہے۔ تبھی اس نے ہاتھ منہ دھو کر کپڑے تبدیل کیے اور سونے کے لیے چھت کے اوپر چلا گیا۔ آج بھی وہ تھوڑا ڈرا ہوا تھا۔ سیڑھیاں چڑھتے چڑھتے ایک نظر اس نے پورے صحن میں ماری، جھاڑو کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ چھت پر گیا، چارپائی بچھائی اور لیٹ گیا اور آسمان کے اوپر ستاروں کو دیکھنے لگا۔ چاند کی چاندنی ہر سو پھیلی ہوئی تھی، ہر گھر کی دیوار اور چھت نظر آ رہی تھی، لیکن ہر کوئی اپنے گھروں میں میٹھی نیند سو رہا تھا۔ تبھی اس نے بھی آنکھیں بند کر لیں۔ وہ سونا چاہتا تھا۔ پورے دن کا تھکا ہوا وجود اب صرف سکون چاہتا تھا۔ ابھی اسے سوئے ہوئے تھوڑی ہی دیر ہوئی تھی، اس کے کانوں کے ساتھ پھر سے جھاڑو کی آواز ٹکرائی۔ آج پھر کوئی جھاڑو دے رہا تھا۔ وہ تیزی سے اٹھا اور صحن میں جھانک کر دیکھنے لگا۔ آج وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا، خالی صحن تھا۔ لگتا ہے میں وہم کر رہا ہوں،
یہ بات سچ ہے۔ دوبارہ جو ہی آ کر چارپائی پر لیٹا تو اسے ایسا لگا کہ کوئی بہت تیز قدموں کے ساتھ سیڑھیاں چڑھ کر اوپر آ رہا ہے۔ سیڑھیاں چڑھنے کی آواز اسے صاف سنائی دے رہی تھی۔ چارپائی پر لیٹے لیٹے ہی اس نے پلٹ کر چھت کی سیڑھیوں کی طرف دیکھا تو کالے رنگ کی بلی سیڑھیوں سے جھانک کر اسے دیکھ رہی تھی۔ بلی بلی اس طرح سے کیوں دیکھ رہی ہے مجھے؟ ابھی وہ بلی کی طرف غور کر ہی رہا تھا کہ ایک اور سر نمودار ہوا، ایک بھیانک چہرے والی عورت کا سر، جس کے لمبے بال تھے اور ایک خوفناک چہرہ، کالے سیاہ چہرے پر چمکتی دو آنکھیں۔ تبھی نعمان کی چیخ نکل گئی تو وہ تیزی سے بھاگتی ہوئی نیچے اتر گئی۔ کون ہے وہاں پر؟ کون ہو تم؟ سامنے آؤ۔ نعمان نے سیڑھیوں میں جھانک کر دیکھا، نیچے کوئی نہیں تھا۔ صحن بھی بدستور خالی تھا۔ نہیں، یہ میرا وہم نہیں ہے، اس گھر میں کوئی مخلوق ضرور ہے۔ اب میں کہاں جاؤں اتنی رات کو؟ اس کے دل کی دھڑکن بہت تیز تھی، اس کی چیخ اس کے حلق میں اٹک کے رہ گئی۔ وہ اکیلا اس پرانے اور ویران گھر میں تھا جہاں پر اسے تنگ کرنے کے لیے، ڈرانے کے لیے ایک بھیانک چہرے والی عورت تھی جو کبھی جھاڑو لگاتی تو کبھی سیڑھیوں سے جھانک کر کبھی اسے سیڑھیوں سے جھانک کر ڈرا رہی تھی۔ آج اس نے اس کا بھیانک چہرہ بھی دیکھ لیا۔ نعمان بہت زیادہ ڈر گیا۔ وہ بہت خوف زدہ تھا کہ اس رات کے پہر میں وہ کس کو پکارے، کس سے مدد مانگے۔ تبھی ڈر کر جا کر چارپائی پر بیٹھ گیا۔ صحن میں پھر سے جھاڑو لگنے کی آواز شروع ہو گئی۔ تقریباً آدھی رات تک وہ صحن میں جھاڑو لگاتی رہی اور خوفناک آوازیں نکالتی رہی۔ پورے ماحول پر اس کی خوفناک آوازیں چھائی ہوئی تھیں۔ آدھی رات تک وہ آوازیں سنتا رہا اور دل ہی دل میں آیت الکرسی پڑھتا رہا۔ وہ رات آدھی جاگ کر اور آدھی سو کر اس نے گزار دی۔ وہ اتنا نیند سے نڈھال تھا کہ سورج کی کرنیں جب اس کے چہرے پر پڑی تو اس کی آنکھ کھلی۔ ٹائم دیکھا تو 7 بج رہے تھے۔ جلدی سے نیچے آیا، بنا کسی چیز پر توجہ دیے تیار ہو کر گھر سے نکل گیا۔ ایک ہوٹل پر جا کر ناشتہ کیا۔ آج دن بھر وہ بہت زیادہ پریشان تھا۔ اس نے گھر والوں کو فون کیا اور کہا کہ جلدی سے واپس آ جائے، میں اس گھر میں مزید اکیلا نہیں رہ سکتا۔ اس گھر میں ایک خوفناک چہرے والی عورت ہے جو مجھے بار بار نظر آ رہی ہے۔ وہ رات بھر گھر میں جھاڑو لگاتی ہے۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ جس پر اس کے گھر والوں کو لگا کہ یہ سچ کہہ رہا ہے اور ان لوگوں نے اگلے ہی دن آنے کا فیصلہ کر لیا۔ لیکن آج کی رات وہ اس گھر میں اکیلا کیسے گزارتا؟ وہ بہت ڈرا ہوا تھا۔ تبھی اس نے جاوید سے کہا کہ بھائی، اس گھر میں کوئی مخلوق ہے۔ کل رات میں نے اس کا چہرہ دیکھا، وہ سیڑھیوں سے مجھے صاف نظر آئی، جھانک کر دیکھ رہی تھی۔ نیچے کالے رنگ کی بلی اور اوپر اس کا چہرہ۔ جاوید بھی ڈر گیا اور کہنے لگا کہ تم میرے گھر میرے ساتھ چل سکتے ہو، یا اگر تم چاہو تو ہم دونوں تمہارے گھر میں بھی رات گزار سکتے ہیں۔ نعمان نے کہا کہ یہ ٹھیک ہے، تم میرے ساتھ میرے گھر چلو، تم میرے ساتھ ہوگے تو مجھے ڈر نہیں لگے گا۔ دن بھر کام کرنے کے بعد دونوں دوست آفس سے نکلے۔ جاوید نے اپنے گھر پر انفارم کر دیا کہ میں آج نعمان کے ساتھ اس کے گھر پر رکوں گا، وہ اکیلا ہے۔ تبھی جو ہی وہ لاہور کی انہیں تنگ اور پرانی گلیوں سے ہوتے ہوئے اس خالی گھر کے آگے آئے، ابھی نعمان نے گھر کا تالا نہیں کھولا تھا، اندر سے ایک خوفناک کہکا سنائی دیا۔ دونوں نے سنا اور ایک دوسرے کے منہ کی طرف دیکھنے لگے۔ کیا یہ کہکا تمہارے گھر سے آیا ہے؟ پتہ نہیں، شاید آس پاس گھر ہے، کوئی ہنس رہا ہوگا۔ نعمان نے جلدی سے دروازہ کھولا، اندر داخل ہوا تو پورا گھر اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ صحن کے آدھے حصے میں چاند کی چاندنی تھی جس میں وہ کالی بلی نعمان اور اس کے دوست کو دیکھ رہی تھی۔ تبھی بلی نے خوفناک آواز میں بولنا شروع کر دیا۔ نعمان نے جو ہی صحن کی لائٹ چلائی، بلی پھر سے اسی درخت کے پیچھے جا کر بیٹھ گئی۔ جاوید نے پورے گھر کا جائزہ لیا اور کہنے لگا گھر تو بہت پرانا ہے اور ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے یہاں پر کوئی مخلوق تو ہے۔ گھر کے در و دیوار بہت پرسرار سے ہیں۔ تم سچے ہو جو اس گھر میں اکیلے رات نہیں گزار پا رہے۔ ان دونوں نے فریش ہونے کے بعد چھت پر گئے اور سونے کے لیے چارپائیاں بچھائیں۔ تبھی جاوید نے کہا یار میرا تو دل چاہ رہا ہے چائے پی جائے، کیا تم پیو گے؟ نعمان نے کہا کہ ہاں چلو چائے بناتے ہیں۔ جاوید نے کہا کہ نہیں، مجھے بتاؤ کچن کہاں ہے، میں بنا لیتا ہوں۔ نعمان نے کہا ٹھیک ہے، مل کر بناتے ہیں۔ دونوں دوست
तकरीबन 1:30 के करीब नीचे आए। वो जो ही किचन में चाय बनाने लगे, उन्हें बाहर से ऐसी आवाज आई जिस तरह से गेट के ऊपर कोई दस्तक दे रहा है। लोहे के दरवाजे के ऊपर दस्तक शुरू हो गई। नोमान ने कहा, इस पहर कौन होगा? नोमान तेजी से गेट के पास गया और पूछने लगा, कौन है बाहर? बाहर से फिर से हंसी की आवाज सुनाई दी। उसने गेट खोलकर देखा तो पूरी गली खाली थी, वहां कोई नहीं था। जावेद ने कहा कि यार अजीब बात है, दस्तक तो मैंने भी सुनी, भला कौन होगा? उसने कहा कि पता नहीं यार, यहाँ पर यही मामलात है, इसीलिए तो अकेले रात गुजारना बहुत मुश्किल है। वो दोनों दोस्त चाय बनाकर जो ही छत के ऊपर गए तो पीछे से आवाज आई, किचन का दरवाजा बहुत जोर से बंद होने की। उन दोनों ने पलट कर देखा तो किचन का दरवाजा बंद था और किचन की लाइट बुझ चुकी थी। नोमान ने कहा, जावेद तुमने लाइट ऑफ की है? जावेद ने कहा, नहीं, लाइट तो जल रही थी और मैंने दरवाजा भी बंद नहीं किया। तेजी से सीढ़ियां चढ़ के ऊपर चले गए। चाय पीते और बातें करने में मगन थे। फिर से उन्हें ऐसी आवाज आई कि जिस तरह से नोमान को कोई पुकार रहा है। किसी ने नोमान का नाम लिया। दोनों ने सुना। तेजी से दीवार से झांक कर नीचे देखा तो सहन खाली था, कोई भी नहीं था। तभी जावेद ने कहा कि अब हमें सोना चाहिए, रात बहुत ज्यादा हो गई है, सुबह ऑफिस भी जाना है। दोनों दोस्त चारपाइयों पर लेट गए। चांद की चांदनी बदस्तूर थी। तभी जो ही घड़ी पर रात के 3 बजे सहन में झाड़ू की आवाज गूंजने लगी। जावेद की आंख खुली। नोमान 2 रातों से जागा हुआ था, गहरी नींद में था। जावेद ने अपने कानों से आवाज सुनी। आहिस्ता आहिस्ता कदमों के साथ छत की दीवार से झांक कर जो ही नीचे देखने लगा तो सहन में लगे दरख्त के नीचे एक खौफनाक औरत बैठी जमीन पर झाड़ू लगा रही थी। उसकी आंखें सफेद रंग की थी जो चमक रही थी। चेहरा इंतहाई हैबतनाक और काले रंग का, सफेद लिबास और लंबे बाल चांद की चांदनी में उसे और भी डरावना बना रहे थे। नोमान गहरी नींद में सो रहा था। जावेद के गले से एक भयानक चीख गूंजी, कौन हो तुम? जो ही वो चीखा नोमान जाग गया। क्या हुआ जावेद, तुम वहां पर क्या कर रहे हो? जावेद पत्थर की मूर्ति बने खड़ा नीचे देख रहा था, लेकिन सहन खाली था और सहन के दरमियान में एक झाड़ू रखा था। नोमान ने जल्दी से जावेद को दीवार से हटाकर चारपाई पर बिठाया तो जावेद ने बताया, मैंने भी उससे देखा है यार, यहाँ पर रात गुजारना मुनासिब नहीं, चलो मेरे घर चलते हैं। वो तेजी से सीढ़ियों से नीचे उतरे, बाइक बाहर निकाला और जावेद के घर भाग गए। अगली सुबह उन लोगों ने ऑफिस से भी छुट्टी की। रात का खौफ दिल दिमाग पर तारी था। जावेद ने पहली बार अपनी आंखों से ऐसी मखलूक देखी थी। उसे सख्त बुखार हो गया। घर वाले भी परेशान हो गए। तकरीबन शाम 4 बजे के करीब नोमान के घर वाले भी पहुंच गए। उससे घर की चाबियों का पूछा तो नोमान घर पहुंच गया। उसने घर में आकर सारी बात बताई। वो झाड़ू जो सहन में रखा था उनके घर का झाड़ू नहीं था। वो एक कदीम पुराना जालों से भरा हुआ एक झाड़ू था। जो ही इसको उठाने लगे तो नोमान की अम्मी कहने लगी, नहीं, इसको हाथ मत लगाना, मौलवी साहब को लेकर आए, मौलवी साहब खुद बताएंगे कि इसको कैसे उठाना है, अगर हमने हाथ लगाया तो कुछ भी हो सकता है। तभी नोमान के अब्बू जल्दी से मस्जिद की तरफ गए, मौलवी साहब को लेकर आए। मौलवी साहब घर में दाखिल हुए, झाड़ू को देखा तो कहने लगे, इसको हाथ मत लगाना, वो चुड़ैल तुम लोगों पर असरअंदाज हो जाएगी। ये घर वीरान है और खाली है। यहाँ पर एक भटकती बदरू का बसेरा है। ये घर पिछले 15 बरस से खाली था, जिसे आप लोगों ने ले लिया। अक्सर इस घर से रात के वक्त चीखो पुकार सुनाई देते थे जब ये घर खाली था। बेहतर यही है इस घर को छोड़ दें, क्योंकि जब वो अपना आप जाहिर करती है तो फिर वो किसी न किसी को जानी नुकसान भी दे देती है। सबने जब ये बातें सुनी तो सब बहुत डर गए। तकरीबन 5 दिन के अंदर अंदर उन लोगों ने वो घर छोड़ दिया। हर रात जब भी रात के 3 बजते थे, सहन में वो झाड़ू लगाती थी। घर के बाकी सब लोगों ने भी झाड़ू लगाने की आवाज साफ सुनी। ये थी लाहौर की उस वीरान घर की कहानी, जहां पर एक भटकती बदरू का बसेरा था।